بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج ہم سیکھیں گے دشواری میں آسانی پیدا ہو, تمام امور میں آسانی نصیب ہو, مشکل کام آسان ہو جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه. اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه. فائدہ, جس شخص کو کوئی دشواری لاحق ہو اور وہ تنہائی میں یہ درود شریف 1000 مرتبہ پڑھے اور 1000 مرتبہ کلمہ طیبہ یعنی پہلا کلمہ پڑھ کر دل سے دعا کرے, تو انشاءاللہ دشواری دور ہو جائے گی اور آسانی پیدا ہوگی. اور اس کے ساتھ اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. فائدہ, جب کوئی کام کرنا ہو اور اس میں مشکلات پیش آ رہی ہوں تو یہ دعا مسنون کی جائے گی. تو یہ دعا ان مشکلات کے لیے کیا ہے, ان مشکلات کو یہ دعا آسان کر دے گی. اور ناظرین, فجر کی نماز کے بعد سینہ پر ہاتھ رکھ کر 70 بار یا فتاح یا فتاح پڑھے تو تمام امور یعنی تمام کاموں میں آسانی ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو پریشان حال ہیں اللہ پاک ان کی پریشانی کو دور فرمائے, اور جو بیمار حال ہیں اللہ پاک انہیں شفاء کلیہ عطا فرمائے, اور جو بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نورینہ اولاد عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.